بچے رو رہے ہیں، بچوں کے لیے کوئی خرچہ بن جائے گا یار، پلیز یار کوئی 10 روپے کٹ جائے گا یار، دعا کر دیتے ہیں یار، پلیز یار یار دے دے ماں یار، معاف کرنا یار، معاف کرو یار، یا کچھ مزدوری کراؤ یار، کیا اندر آ رہے ہو، باہر جاؤ یار، کیا خراب یار، معاف کری نا یار، معاف کری نا یار، معاف کری نا یار، کیا یار خراب ہے، بچے رو رہے تو کیوں نہیں دے گا یار، یار پلیز یار، نہیں نا یار، نہیں یار، یار پلیز یار، کیا کدھر آ رہا ہے یار، کدھر آ رہا ہے یار، نہیں رکھتے او یار، کدھر آ رہا ہے یار، اس کو نکال اور لے باہر یار، ارے کیا یار، اس کو باہر نکال، اس کو باہر نکال، گھونٹ کے نکال، مجھ سے لگ جائے گا گھانڈو، لگ جائے گا مجھ سے، دماغ کا رہا ہے میرا، بہن تو نکل نکل گھانڈو نکل پیسے نہیں دیے یار، پیسے مانگے بےچارے، گھر میں ماں ہے بےچارے، رو رہے سارے، پیسے نہیں دیے یار، چلو یہ آپ رکھ لو نا، یہ آپ رکھ لو، اللہ پاک آپ پہنچ رہے ہیں۔